हम ये बात कर रहे थे भाई कि ये तो लोगों को मालूम है कि हम लोग जो है वो सेल्फलेस लोग हैं और सिर्फ पाकिस्तान की बेहतरी के लिए, कौम की बेहतरी के लिए बात करते हैं। हमारा कोई बेनिफिट नहीं है, हमारी कभी डबल मीनिंग टॉक नहीं होती है। ये मैं इसी बात को दोहरा रहा हूँ ताकि लोगों को आज तक वैसे इल्म हो चुका है, जो लोग हमें जानते हैं या पहचानते हैं, दे नो अबाउट इट, कि हम लोग जो है बिल्कुल सेल्फलेस लोग हैं और सिर्फ वो बात करते हैं जिससे पाकिस्तान और उसकी कौम की बेहतरी हो। तो इसलिए हम जब भी कोई बात करें, मैं दोबारा इस बात को दोहराऊंगा, पूरे लोग जो इसको सुन रहे हैं और आगे भी सुनेंगे, हजारों लाखों की तादाद में लोग सुनते हैं और वो इस बात को जाने और आखिर तक, जब तक ये वीडियो चले, लोग जाने जमाल ठाकुर आगा सिंह जो है वो बात करते हैं जो कि राइट होती है, उसमें हमारा कोई ट्रस्ट नहीं है। हो सकता है कि हमारा ट्रस्ट होता, अगर हम पाकिस्तान में रह रहे होते तो हमारे को मतलब हमें कोई जरूरत नहीं है, हम उस मुल्क की बेहतरी के लिए बात करते हैं, इसलिए हम किसी का लिहाज नहीं करते। तो हम ये जो बात कर रहे थे अभी, क्योंकि we never wanted to talk about this, but actually जो बात दिमाग में आई और उसको मैंने सोचा ये मलाला के हवाले से, क्योंकि मैं इस चीज के बहुत अगेंस्ट हूँ, ठीक है। ये कोई पाकिस्तान की प्राइड की बात नहीं है, दिस इज नॉट अ प्राइड कि उसको नोबेल प्राइज मिला है, तो सब जानते हैं CIA की वजह से मिला है और अमेरिकन जो इनकी एक लॉबी है जो पाकिस्तान के न्यूक्लियर तक पहुंचना चाहती है। ये दुनिया सुने इस बात को अच्छी तरह से, जो लोग जो है ये जो अंधे हैं, जो शॉर्ट साइटेड है, जिनका विजन नहीं है, जो ये मोहब्बती तबका है या दूसरे तीसरे है, या जो यहूदी लॉबी से मुतालिक है या साम्राज्यी कुव्वतों से मुतालिक पाकिस्तान में लोग बैठे हुए हैं, और जो लोग चाहते हैं कि आम इंसान को पता ना चले कि रियलिटी क्या है, तो वो इस बात को समझे कि पाकिस्तान के न्यूक्लियर तक पहुंचने के लिए अमेरिका चाहे मलाला को डाले, चाहे इमरान को डाले, या जिसको भी डाले, या यहूदियों की या साम्राज्यी कुव्वतों के आलाकारों को डाले, मगर वो पाकिस्तान में इनको प्लांट करेगा। ये लोग अच्छी तरह से समझे, क्योंकि मलाला के जो है उसका रिकॉर्ड है, हमारे तक आया हुआ रिकॉर्ड, और लोगों ने बताया हुआ कि इसकी ब्रीफिंग्स होती रही है CIA में, किस वजह से CIA में ब्रीफिंग्स होती रही है और किस वजह से इसको जो है इस वक्त जो बात सबसे अहम है कि जो बेनज़ीर भुट्टो जो है एक लानती औरत थी और जो कि अमेरिका के पिट्ठों के उस पर चलती थी। बहरहाल उस औरत के जाने के बाद जो जगह खाली हुई है पाकिस्तान में औरत की रूल की या जो भी है, उसके लिए जो है वो सबसे जो इन्होंने अमेरिकन ने जिस लड़की को चुना जिसका कि कोई बनता नहीं था, मैं यहाँ पर दोबारा दोहराऊंगा, नोबेल प्राइज को इन्होंने इतना इंसल्ट किया है, नोबेल इनाम को इतना इंसल्ट किया है अमेरिकन ने, सिर्फ इस औरत के लिए, इस लड़की के लिए जिसकी के रियलिटी है। ये नहीं कि मैंने पहले कह दिया हमें कोई इंटरेस्ट नहीं है उससे कि उसको मिले ना मिले, लेकिन हमें अफसोस हुआ कि नोबेल प्राइज, शी नेवर डिजर्व्ड नोबेल प्राइज। नोबेल प्राइज के लिए उम्रें गुजर जाती है, तो जिंदगियां गुजर जाती है, और लोग जो है वो अपने अपने शोबे में उनके चेहरे पर छुरी आ जाती है, उनके दांत उड़ जाते हैं, बाल गायब हो जाते हैं, और वो लोग जो उनकी कमरें झुक जाती है, और तब जाके उनको नोबेल प्राइज मिला करता था। उसकी ये क्रेडिबिलिटी थी, उसकी ये शान थी, और इन्होंने सिर्फ और सिर्फ अपने ये सब कुछ जो कुछ हो रहा है, ये न्यूक्लियर, पाकिस्तान के न्यूक्लियर तक रसाई, ये हम हवा में बात नहीं कर रहे हैं, ये पाकिस्तान की आवाम सुने इस बात को, हम इसको हवा में बात नहीं कर रहे कि ये न्यूक्लियर के लिए, हम ना ही लोगों को पता कि हम जो है वो हवा में बातें करके जुगते करने वाले या किसी के कद में मुखालफत बोलने वाले नहीं, हम पाकिस्तान के लिए और पाकिस्तान की कौम की बेहतरी के लिए उसके लिए बोलने वाले हैं, उससे भी परेशान करने वाले हैं। तो ये न्यूक्लियर जो है इस तक पहुंचने के लिए अमेरिका कुछ भी करेगा। ये मैं बात है दोबारा दोहरा देता हूँ कि सारी दुनिया सुने, जमाल ठाकुर आगा सिंह, कि मेरे पास भी लोग आए थे, हमारे पास, ये बात कहां से कहां चली जा रही है, लेकिन मैं वापस आऊंगा लट के, लेकिन हमारे पास भी लोग आए थे और जो एजेंसीज के लोग थे, और उन्होंने कहा कि पाकिस्तान के न्यूक्लियर जो है के लिए हम परेशान हैं और हम खतरा है वगैरह वगैरह, हमें आलाकार बनाने की कोशिश की। तो हमने कहा था नहीं, पाकिस्तान के अगेंस्ट जमाल ठाकुर आगा ने कहा था कि हमें उन्होंने बहुत फायदे दिए, आपको बड़ा अमीर कर देंगे, आपको खरबपति बना देंगे, तो आप ये बना देंगे, तो आपको महल बना देंगे, ये सब उन्होंने ऑफर किया था। ये मैं रिकॉर्ड बोल रहा हूँ, बिल्कुल बिल्कुल। उन्होंने कहा कि आपको जो है वर्ल्ड में घूमेंगे आप वगैरह, बहुत पैसा मिलेगा। हमने किसी की जिंदगी बना दी है, हमने इनसे कहा नहीं, मैंने जमाल ठाकुर ने वहां पर बात की, उन्होंने कहा नहीं,
پاکستان کے نیوکلیئر کے بارے میں اگر کوئی ہم سے کوئی مدد چاہتا ہے یا ہمیں اعلی کار بنانا چاہتا ہے یا کوئی پلانٹ کرنا چاہتا ہے تو ہم اس کے وہ نہیں ہے، ہم پاکستان کے گیس کو سننا نہیں چاہتے. بالکل صحیح. تو یہ ہوتا ہے، یہ میرا مقصد صرف بتانے کا یہ ہے کہ یہ ہوتا ہے، یہ ریکارڈ میں رکھے دنیا، یہ میں ثابت کر سکتا ہوں. یہ اور خدا جانتا ہے کہ ہم لوگ کبھی ایک لفظ جھوٹ نہیں بولتے ہیں. بہرحال تو اتنی بڑی پیشکشیں ہم نے ٹھکرائی. ٹھیک ہے. دوسرا میں مغیر امتیاز کی باتیں سن رہا تھا کہ ایجنسی کے اوپر میں آ رہا ہوں کہ مغیر امتیاز جو ہے وہ بھٹو دور کا تھا اور بعد میں وہ آئی ایس آئی میں بھی گیا، اور اس سے بتایا کہ میں 50 لاکھ روپے لے کے، مجھے گل امید نے 50 لاکھ روپے دیا اور اپنا ایک راس دیا آئی ایس آئی والا، اور وہ یہ کہا کہ الطاف صاحب ہاسپٹل تھا، اس کو 50 لاکھ جا کر دو. تو اس بندے نے پوچھا کیوں؟ اسی لیے بس ان کو سافن کرنے کے لیے، سافٹ کرنے کے لیے. اب سوچیں ہماری پاکستان کی ایجنسی جو ہے وہ خود ڈیولپ کر رہی ہے، اس نے ڈیولپ کیا. یہ اس مغرب امتیاز کے اس بات سے ثابت ہوتا ہے کہ آئی ایس آئی بہت جگہوں کے اوپر انوالو رہی ہے. اس نے پاکستان میں بہت پارٹیوں کو، یہ تو ایک بندے کا ذکر کیا نا، اس سے پہلے سے بہت لوگوں کا ذکر کس کس کو پیسے دیے، نواز شریف کو بھی دیے تھے، اور چودھری کو بھی دیے تھے، کس کس کو دیے تھے اس نے امتیاز نے اور آئی ایس آئی نے پیسے دیے تھے. تو مقصد ہے کہ ہم آئی ایس آئی کے خلاف نہیں ہے، لیکن ہم ان ایلیمنٹس کے خلاف ہے جو آئی ایس آئی کے اندر کام کر رہے ہیں، جن کو کہ جو لوگ جن کو کہ پاکستان کو بچانے کے لیے الطاف جیسے لوگوں کو وہیں کا مکو ٹھپ دینا چاہیے تھا جب وہ اثر اٹھا رہے تھے، اور یہ مکو ٹھپ سکتے تھے، اور یہ ہمیشہ کے لیے جو ہے یہ ٹڈا ختم ہو جاتا. مگر انہوں نے اس کو پیسے دے کے اور ابھارے، اور اسٹیبلش کرے. ان کو پیسہ دیتے، پارٹیوں کو پیسے دیتے ہیں تو پھر وہ آگے سے اسٹیبلش ہوتی ہے. تو مقصد میرا کہنے کا یہ ہے کہ اسی طرح اس وقت میں بات کافی الفاظ میں بات کہتا ہوں کہ ملالہ کو یہ لوگ کہتے ہیں نا کہ کچھ لوگ کہتے ہیں پلانٹ کر رہے ہیں، یہ وہ باسٹرڈز ہے جو پاکستان میں بیٹھے ہوئے ہیں، جو جرنلزم میں بیٹھے ہوئے اور دوسروں میں بیٹھے ہوئے، جن کی للی سے اور پیٹ سے کے علاوہ ان کا جو ہے ان کا دماغ کام نہیں کرتا. اپنا بڑا انٹلیکچوئل سمجھتے ہیں، گھٹیا نسل کے لوگ ہیں جن کو نظر نہیں آتا، جن کا ویژن نہیں ہے، اور بڑے بڑے اخباروں میں بڑی بڑی جگہوں بیٹھ کے میں ڈال اخبار کا ذکر کرتا ہوں کہ اس کے بیچ میں کتے کے بچے بیٹھے ہوئے حرام زادے جو آپ کا بڑا گھٹتا ہی سمجھتے ہیں، لیکن یہ ملک دشمن ہے. بہرحال تو مقصد کہنے کا یہ ہے کہ جو بات میں کرنا چاہ رہا ہوں، میری بھٹو کے بعد جگہ خالی ہوئی. اب مریم نواز کے بارے میں اس کے حق میں نہیں ہوں، میں کسی کے حق میں نہیں ہوں، لیکن میں اور جوال ڈاکو اس بات کو حق کی بات کہتے ہیں کہ مریم نواز نے سر اٹھایا، وہ اسٹیبلش ہونے لگی، اس کی جگہ بننے لگی. وہ پاکستان میں ایک عورت کی جو مقام ہے، جو میری جگہ خالی تھی اس جگہ کو اس کو پہنچنے کا موقع مل رہا تھا. انہوں نے ایسا پلٹا مارا، یہ ایجنسیوں نے کیا سارا، یہ سی آئی اے کے کہنے پہ کیا انہوں نے. یہ لوگ ابھی تک اس گیم کو سمجھ نہیں پا رہے ہیں. انہوں نے کیا کیا کہ نواز شریف کو الٹایا، اس کے بعد اس کی بیٹی کو اتنا کتا کیا چاہے اس میں صلاحیتیں ہوں گی تب بھی اس کو کتا کرے. ٹھیک ہے، باپ خراب ہے جو بھی ہے، بیٹی کی اس کو اپنی صلاحیتیں دیکھو. کیا بے نظیر نے کم کھایا تھا؟ کیا بے نظیر نے کم لوٹا تھا؟ کیا بے نظیر نے سرے محل نہیں بنائے تھے؟ کیا اسے 10 لاکھ کے 4 ملین یا 10 ملین کے ہار نہیں خرید رہے پاکستان کے پیسے سے؟ کیا اسے حرام زندگی نہیں کی تھی؟ کیا اس نے دبئی میں پراپرٹیاں نہیں بنائی؟ اس کے باپ کی جائیداد تھی جس سے وہ یہ بنا رہی تھی. پرائز چلتا ہے نا. اس کے دور میں تو ٹکے کا صافی بھی 10 ہزار کے ڈالر لے کے پھرتا تھا. سیل تھا کیا کالا ایرک ورک جن کہتے تھے، ایک دن سے ملنے گیا تو وہ بڑا بیرزی کا قریبی تھا. اس نے دیکھا 10,000 ڈالر ایسے گرنا جیسے ریوڑیاں گرتے. ٹھیک ہے، میں حیران ہوں یہ کہ جو جگہ خالی ہوئی، یہ جہاں تک میں سمجھتا ہوں بہت بڑی گیم انہوں نے کھیلی ہے کہ یہ اس کو ہٹا کے اب یہ ملالہ کو ایسے کہہ رہے ہیں 5 سال کے بعد قدم رکھا ہے جیسے کو پیغمبر ڈنڈے مارے دو تو ہی پھنس کے جس کی اوقات نہیں ہے. وہ خاندان نوازی بیٹھ کے اس کو مل رہا ہے، یہ ہو رہا ہے، یہ سب ان کی اوقات کوئی نہیں ہے. یہ جو امریکہ یہ برٹش برطانیہ کہہ رہے ہیں یہ ان کی ٹٹو ہے، یہ وہاں سے آتا ہے. ٹھیک ہے، اس کا ملالہ کے بارے میں اس کی سوچنے کی بات ہے، اس کی کون سی سروسز ہے، کون سی لڑکیوں کو یوگی پڑھانے کی باتیں کرتی ہے، وہ تو بات بیٹھی ہوئی ہے. ٹھیک ہے، کس طرح کی بات ہے کہ اس کو کہہ رہے ہیں کہ صوبہ سند میں جو اس کا سلیبس ہے اس میں ملالہ کے بارے میں سبق اسماعت جو ہے وہ شامل کیے تھے اور وغیرہ. ہم وہ بڑی بولو نا چل رہا تھا. ہاں بالکل بالکل
अच्छा, तो मकसद मेरा कहने का ये, देखिए जुल्म दर जुल्म उस मुल्क के साथ हो रहा है, जुल्म दर जुल्म उस मुल्क के साथ हो रहा है कि CIA वहां पर बैठकर पाकिस्तान को रूल कर रही है, उसका प्राइम मिनिस्टर, उसका ये वो, ये उसके उनके नौकर हैं अमेरिका के और CIA के, ये उनके जूते चाटने वाले हैं जो यहाँ पर आके बड़े बड़े सीटों में पाकिस्तान में बैठे हुए हैं और गरीब आवाम को, 22 करोड़ आवाम को पीस रहे हैं। और मलाला जैसी रंडिया जो कि मैं उसको इसलिए उसका मुखालिफ हूँ क्योंकि उसको जो मिल रहा है वो डिजर्व नहीं करती। उससे ज्यादा जुल्म हुए हैं लोगों पे, उससे ज्यादा जुल्म हुए बच्चों पे, हाथ नाक मुंह टांगे कटी हुई है उनकी आज भी, और वो वहां पर बेचारे वजीरिस्तान में और किस किस जगह के ऊपर जो है वो रुल रहे हैं, उनको कोई पूछने वाला नहीं है। तो मकसद कह रहे हैं वो बच्चियां रुल रही है, बच्चे रुल रहे हैं, मर रहे हैं, टांगे टूटे लूले लगड़े हो चुके हैं, वो अमेरिका को नजर नहीं आ रहा, ये रांड नजर आ रही है इनको, ठीक है। क्योंकि ये औरत जो है, अब मैं उसको औरत ही कहूंगा, ये 20 साल मलाला साहबा जो है, ये जब 8 साल की थी तब से अपना फेसबुक पर लिखती थी कि ये जो है पॉलिटिशियन है, इसके जो असाइम थे, ठीक है, कोई बच्चा ऐसा लिख सकता क्योंकि दूर सोचा हुआ था, फिर सारा ड्रामा हुआ। मकसद मेरा सिर्फ कहने का ये, जो मैं मरियम नवाज की बात करता, उसको हटाया गया, उसको मंजर से हटाने की कोशिश हो रही है, क्योंकि अगर वो जड़ पकड़ जाती है मरियम नवाज तो फिर पाकिस्तान में बेनजीर को तो खात्मा हो चुका है ना, तो ये मरियम नवाज वो जगह ले जाती जो कि फिर इसके बाद जो है जिससे अमेरिका काम ना ले सकता, फॉर एग्जाम्पल, क्योंकि इनकी अंडरस्टैंडिंग नहीं थी ना, इनकी अमेरिका की अंडरस्टैंडिंग नहीं जो मलाला के साथ है, मरियम को तो ब्रीफिंग्स नहीं मिली हुई ना। देखिए जो मैंने पॉइंट उठाया है ये लोगों के लिए बहुत अहम पॉइंट होगा, ये लोग इस लाइन पे सोच नहीं सकते हैं, क्योंकि उस लड़की के बाद मलाला की जगह नहीं बनती थी। इन्होंने इन हालात में फटाफट इस रंडी को भेजा है, या तो पाकिस्तान जाओ और जाकर जो है वो तस्वीर बहा और ये वगैरह करो, और खास तबका जो अमेरिका लंदन से हराम खाता है, जिनकी मौतें टाइम इनकलाब में लिखी है, जर्नलिज्म में और दूसरी जगहों में, दूसरे शोबों में, वो लोग जो है इसको उठा रहे हैं। और मैं ये समझता हूँ कि ये एक साजिश थी जिसके तहत पूरा जो है सिनेरियो आपकी समझ में आ गया होगा कि किस तरह उसको मरियम नवाज को कुत्ता किए जा रहे हैं, चाहे उसमें क्वालिटी होता भी कुत्ता किए जा रहे हैं। मैंने पहले कह दिया हम उसके हक में नहीं है या उसकी करप्शन के हक में नहीं है, हम हक के हक में है, हम हक की बात करें। बिल्कुल बिल्कुल ठीक है, बिल्कुल सही कह रहे हैं। तो मेरा मकसद सिर्फ कहने का ये है, ये एक सिनेरियो है कि इसका अचानक पाकिस्तान आ जाना और फिर इसको इतना उभारना और फिर ये इसको सिलेबस में शामिल करवाना, तो ये एक प्लान है, सिर्फ और सिर्फ वो प्लान है जिसके बाद सब जीरो हो जाएंगे जब ये साम्राज्य कुव्वतें पाकिस्तान के न्यूक्लियर को बर्बाद कर देंगी, तबाह कर देंगी। उसके बाद ये सब के सब टट्टू पंजू टट्टी खाने में पड़े हुए नजर आएंगे, मल्ला जैसे, इमरान जैसे लोग और तीसरे लोग जो है, ठीक है। ये इमरान की जो कहानी है वो भी इसी तरह से चलती है, क्योंकि वो एक आसान बिकाऊ आदमी है जो कि गोरों के मकासद पूरे कर सकता है। इसलिए जो ये सारा प्लान किया गया है ऐसे पार्टियों को पीछे करने का जो इनके काम ना आ सके या जिनसे अंडरस्टैंडिंग नहीं हो सकती, और ऐसे लोग जिनके जड़े हैं गोरों के बीच में, उन लोगों को आगे लाने के लिए। तो मैं ये समझता हूँ आज हमारा बात रिकॉर्ड रखा जाए कि मलाला इज वेरी डेंजरस फॉर दिस कंट्री, शी इज टूल फॉर अमेरिका। और जो ये कहते हैं कि ये गलत है, उन लोगों को आज तो कल फांसियों पे चढ़ना पड़ेगा, क्योंकि पाकिस्तान को सामने बर्बाद होते देखना जो है, और फिर भी बकवास करना अपने आप को बहुत सियाना समझ के, मैं समझता हूँ कि दिस इज रॉन्ग। क्योंकि जब कौमें तबाही की तरफ जाती हैं तो उसमें पै दर पै गलत लोग राइज करते हैं। एग्जैक्टली, बिल्कुल सही है। क्या क्योंकि उस कौम का फॉल हो रहा होता है ना मुल्क का, तो गलत लोग राइज कर रहे होते हैं। और आपके सामने है इमरान खान, आपके सामने है मलाला, आपके सामने और बहुत लोग हैं आपके सामने बलूचिस्तान में हरामजादे जो है वो पाकिस्तान तोड़ने की बातें कर रहे हैं और पाकिस्तान के झंडे जला रहे हैं। आपके सामने अजय जैसा कंजर बुड्ढा जो है वो पाकिस्तान के खिलाफ बातें करता है, पाकिस्तान का एक हिस्सा अफगानिस्तान को देने की बात करता है कि ये अफगानिस्तान का हिस्सा है। उसके अलावा MQM का अल्ताफ जो है वहां बैठकर जो है वो बकवास करता है और आजादी के नारे मारता है और पाकिस्तान की फौज को गाली देता है और पाकिस्तान की जेल गाली देता है। पाकिस्तान की एजेंसियों के लड़ने वाले हिजड़े ब्लाडी वो लोग जो है वो मलाला की चुट में घुसे हुए हैं। आई एम सॉरी टू से दिस वर्ड, क्योंकि गुस्सा इतना आता है कि पाकिस्तान की एजेंसियां अपना रोल प्ले नहीं कर रही है। जो एजेंसियां 50 लाख, उस जमाने की बात है, 50 लाख जाकर किसी दे रही, किसी को 2 करोड़ दे रही, किसी को कुछ दे रही है, एजेंसी को ये काम रह गया। तुम लोग
جو لوگ پاکستان کے اندر سر اٹھاتے ہیں پاکستان کو توڑنے کے لیے یا اس کی سالمیت کے لیے خطرہ بنتے ہیں، ایجنسیوں کا کام ہے، ان کی ڈیوٹی ہے ان کو نیست و نابود کر دیں۔ پاکستان کی ایجنسیاں واحد ایجنسیاں ہیں، ان لوگوں نے ان لوگوں کو ان کے پودوں کو پانی دیا، ان خاردار پودوں کو پانی دیا جو پاکستان کے لیے کانٹے تھے۔ اس کی معافی کہاں سے ملے گی؟ جنرل گل حمید کے اوپر کہتے ہیں یہ مر گیا تو رونا آ رہا ہے۔ ہم نے کہا تھا جنرل گل حمید والا رانگ مین، اس کا شجاع رانگ مین۔ یہ لوگ ڈیزرو نہیں کرتے تھے ان سیٹوں کو۔ جنرل گل حمید اور جنرل ضیاء جیسے نکد لوگوں میں سے آج پاکستان جو ہے وہ روس سے الگ ہوا، روس کے ساتھ ٹانکا جڑ نہیں پا رہا ہے۔ جو لوگوں نے وہاں تب توڑا تھا امریکہ کے ڈالروں کے چکر میں، یہ نوٹوں پہ رنڈیوں کی طرح ناچنے والے بیوروکریٹس اینڈ جنرلز رہے ہیں۔ تو مقصد میرا صرف کہنے کا یہ ہے، آج وہ یہ ایک تماشا انہوں نے مچا کے رکھا ہے، تماشا در تماشا در تماشا در تماشا، کوئی پوچھنے والا نہیں ہے، کوئی سسٹم نہیں ہے وہاں پر، جو ہے ہر چیز تباہ ہوتی جا رہی ہے۔ بہرحال یہ میں نے جو ملالہ والی بات کی تھی یہ بہت ضروری تھی۔ ہمارا جو ہے صرف قوم اور ملک کے بھلائی میں ہمیں یہ اس بات کو کرنا ضروری تھا تاکہ ریکارڈ پہ رہے۔ آج نہیں تو 5 سال بعد 10 سال بعد جب ملالہ ان کو ٹھوکے گی امریکہ کی اعلی کار بن کے، اس وقت یہ نکال کر دیکھیں گے جمال ڈاکو آغا سن کیا ہم لوگوں کو بتا رہے تھے۔ اور جو لوگ جو ہیں آج اس کے حق میں بول رہے ہیں، بکواس کر رہے ہیں، وہ خاص طبقہ، اس کی تو اگر ہم لوگ آگے پائم انقلاب آ گیا تو ان کی ہم نے وہ فنائی مچانی ہے کہ ان کی نسلیں مکا دیں گے۔ تو مطلب میرا کہنے کا یہ ہے کہ میں جیسے ایک بات کرنا چاہتا ہوں کہ ملک کے حساب سے جیسے بھگت سنگھ تھا، وہ خیر مطلب ہمارا اس سے کوئی لینا دینا نہیں ہے، لیکن وہ انقلابی تھا۔ انقلابی کے طور پہ ہم ہر ایک کو مینشن کر سکتے ہیں، ماؤ کو کر سکتے ہیں، خمینی کو کر سکتے ہیں، اپنا چیگویرا کو کر سکتے ہیں، فرانس کے کو کر سکتے ہیں وغیرہ وغیرہ۔ یہ ایک جو انقلابی ہوتے ہیں ان کی ایک لڑی ملی ہوتی ہے۔ تو یہ بھگت سنگھ نے اپنی ماں سے کہا تھا، اس وقت متحدہ ہندوستان تھا، اس وقت پاکستان اور ہندوستان کا تو کوئی ذکر ہی نہیں تھا، اس وقت انگریزوں سے آزادی کی بات تھی، تو اس سے جو لفظ کہتے ہیں مجھے آج بھی یاد ہے، اس سے کہا تھا انگریزوں کے جانے کے بعد جو لوگ ان کرسیوں پہ بیٹھیں گے وہ بھی لوگوں کو بہت ستائیں گے۔ اور یہ بہت بڑی بات کی تھی اس نے، یہ وہ بات کی ثابت ہو رہی ہے کہ اب آج تک سیٹوں کے اوپر، اور افسوس کی بات یہ ہے بار بار ان کو نظر آتا ہے کہ غلط لوگ بیٹھے ہوئے ہیں، غلط جن کا ویژن نہیں ہے، جن کی عقل نہیں ہے، جن کے پاس شعور نہیں ہے، وہ لوگ ایسے اعلیٰ عہدوں پر بیٹھے ہوئے ہیں کہ وہ پاکستان کی چولیں ہلا رہے ہیں۔ پاکستان کا کوئی والی وارث نہیں ہے۔ ہم نے بہت پہلے کہا تھا پاکستان یتیم ہے، اس کی قوم یتیم ہے، اس کا کوئی لیڈر نہیں ہے۔ یہ لوگ سب ابن الوقت ہیں، یہ ایکسیڈنٹل ہیں، یہ انسیڈنٹل ہیں، یہ جو اس طرح سے بنتے ہیں حادثاتی طور پہ اور موقع پرستی کے لوگ ہیں، جو کہ آج کوئی لیڈر بن کے بیٹھا ہے تو کوئی کہیں بیٹھا ہے، کوئی کہیں بیٹھا ہے، کوئی ڈیزرو نہیں کرتا، کسی کے پاس شعور نہیں ہے، کوئی دیکھ نہیں سکتا دور تک۔ اور یہ سب کے سب امریکہ کے ایک نعرے کے، ایک آرڈر کے محتاج ہیں۔ جس طرح آج ہماری یہ جو بیٹھے ہوئے ہیں ان لوگوں نے جو تماشا کیا ہے، امریکہ کے چنگل سے نکلنا ہی چاہ رہے ہیں کہ ڈالر کھل جائے، جو بھی طریقہ کار ہو کچھ ہو، یہ لمبے پڑ جائیں گے، یہ اپنی عورتیں امریکہ کے سامنے لٹا دیں گے اگر ان کے ڈالر کھلتے ہیں اور وہ یہ شرط دیتے ہیں کہ اپنی عورتیں ہمارے ساتھ لٹا دو۔ تو یہ آج جو ملالہ کو انہوں نے جس طرح سے ویلکم دیا ہے، جو بھی کیا ہے، ان کی عقلیں کام نہیں کر رہی ہیں، ان کی یہ اتنے بڑے بڑے ادارے بن کے بیٹھے ہوئے ہیں، اتنے بڑے بڑے جرنلسٹ بن کے بیٹھے ہیں، ان کو نظر نہیں آتا ہے جو وہاں پر وہ بریفنگ ہوتی تھی سی آئی اے کے آفس میں، یہ سی آئی اے آفس میں کرنے کے جاتی تھی، یہ اس کے پاس کوئی جواب ہے، کوئی پوچھنے والا ہے کہ سی آئی اے میں اس کو کیا بریفنگ دی جاتی تھی، اس کی اوقات کیا تھی کہ اس کو بریفنگ دی جاتی، اور اس کو تیار کر کے بھی پہلا اس کو بھیج دیتا ہے، اس کے بعد پھر یہ تواتر سے ہوگا، پھر اس کے وہ شامل کریں گے، یہ اس کو کہتے ہیں۔ کیونکہ وہ سے کہا تھا میں 20 سال بعد پاکستان کی پرائم منسٹر ہوں گی، تو اس کو کسی نے کہا تھا کہ تمہیں ہم تیار کر رہے ہیں، تو اس کے منہ سے نکلا نا، اور آج وہ جو ہے تو اس تیاری کا حصہ بنی ہوئی ہے، سمپل از دیٹ۔ تو مقصد سے میرا کہنے کا یہ ایک کنڈیمیبل ہے۔ سب سے پہلی بات میں ایک بات یہاں پر صاف واضح کر دوں، ہمارا دور ہوگا پائم انقلاب کا دور ہوگا، ملالہ جیسیاں اڑا دی جائیں گی، یہ امریکہ کی پٹھو ہو یا کسی کی پٹھو ہو، اگر پاکستان کی اگینسٹ ہے اور یہ ہے، ایسی عورتیں سماج سے مٹا دی جائیں گی اور ان کے نوبل پرائز دوسرے تیسرے کو جو ہے بالکل ڈسکارڈ کر دیا جائے گا، کیونکہ جو چیز ڈیزرو جو نہیں کرتا ہے اس کے لیے کوئی لحاظ نہیں ہے۔ اور میں اتنی غیرت نہیں ہے، بغیرتوں میں اتنی غیرت نہیں ہے کہ وہ کہے کہ میں تو کچھ کیا نہیں، مجھے نوبل پرائز کیوں دے رہے ہیں، جو 80 سال کے بڈھوں کو ملتا ہے اور 80 سال کی محنتوں کے بعد، اس کے بعد یہ ایک ٹکے کی گرانٹ کو
हैं और जो अगर जिंदा है लूले लगड़े हैं, जिनके इलाज तक के लिए अमेरिका के पास पैसे नहीं है, उनको और मार रहा है, बातें करते हैं। बहरहाल तो ये बात बहुत जरूरी थी करने की। उसके अलावा मैंने 2 पॉइंट लिखे थे, चाह रहा था आपसे डिस्कस करूं। ठीक है, ये हाँ न्यूक्लियर के बारे से मैंने बात कर दी, क्योंकि यहूदी लॉबी जो है और जो CIA है वो चारों तरफ से पाकिस्तान में हमलावर होगी, यानी कि अपने अपने जो बंदे हैं वो प्लांट करेगी। और ये जो है हाँ ये बेजी वाली बात भी होगी। और हाँ बाकी जो मैं बात करना चाह रहा था, जो जो बेसिक बात है जो लोगों को सुननी चाहिए, वो ये कि पाकिस्तान में हर बंदे का मुंह खुला हुआ है। कोई अली बन जाता है तो कोई हुसैन बन जाता है, तो कोई नबी पाक बन जाता है, तो कोई उनसे बराबरी में उसकी बेटी बन जाता है। ऐसा से होता है। बात मैं जो करना चाह रहा हूँ, मैं अपनी अकल बराबरी करूंगा और बिल्कुल एक्यूरेट करूंगा। बात यह है कि किसी मजहब में, चाहे ईसाई हो, यहूदी हो, बुद्ध हो, हिंदू हो, आपने कभी किसी मजहब में देखा होगा उनके लोग ये कहें कि मैं राम हूँ, मैं जो है राम की तरह हूँ, मतलब या मैं ये हूँ, या मैं क्रिश्चियन हूँ, या क्रिश्चियन हूँ, या मैं ये हूँ वगैरह वगैरह, तो या फिर मैं हजरत ईसा हूँ, या मैं हजरत मरियम हूँ, या लाइक दैट, मतलब मैं उनकी तरह हूँ या हजरत मूसा की तरह हूँ। कोई नहीं, किसी मजहब में ये चीज कोई बंदा किसी मजहब का नहीं बोलता, स्वयं मुसलमानों का। इनका जो है वो बेड़ा गर्क हुआ है। इन लोगों को की ठोकाई होने वाली है, जो लोग ईसा की बातें करते हैं और अपने आप को जाके दीन और अपने मजहब के जो बेसिक लोग हैं उन लोगों से, जो आला शख्सियत है उनसे अपने आप को मिलाते हैं, जबकि खुद बदतरीन और खलाजत का ढेर है ये लोग। मकसद मेरा सिर्फ कहने का ये है कि आप देखें, एक मजहब है हिंदू मजहब। हिंदू मजहब का कोई खुदा नहीं है। हिंदू जानता है कि उसका कोई खुदा नहीं है। आज से आप अगर 10-15 साल 20 साल पीछे चले जाएं, उस वक्त हिंदू को देखे, उससे कभी आसमान की तरफ देख के नहीं कहा कि भगवान ऊपर होता है। उससे सिर्फ बुद्ध को कहा है। वो हमेशा बुद्ध से मांगता था। वो तो अभी 21वीं सदी शुरू हुई है और लेटेस्ट ट्रेंड्स आए हैं, तो इन्होंने कहा ये हिंदू एक बहुत मौकाप्रस्त और इंतहाई वो जिसके कहते हैं शातिद कौम है। तो इन्होंने कहा कि अब ये जो है लोगों को यकीन दिलाने के लिए कि हम ऊपर भी देखते, तो इन्होंने ऊपर भगवान की तरफ इशारे करना शुरू कर दिए। नहीं तो पहले समझते ये ऊपर अल्लाह ही होता है, इनका मुसलमानों का होता है। तो ये पत्थर से मांगते थे। इनको पता था पत्थर नहीं दे सकता, कुछ नहीं दे सकता, मगर उन लोगों ने उस मजहब को, जिसकी कोई जगह नहीं है, जिसकी कोई वाकई मकाम नहीं है, जिसका कि कोई वजूद नहीं है, जो कि फेक है, जो कि झूठ है, जो कि पत्थरों का मजहब है, उस मजहब को इतना प्यार से, इतना रंगीन करके, इतना मोहब्बत से, इतना ब्यूटीफुल करके, ब्यूटीफाई करके पूरी दुनिया में फैलाया। और लोग जो है तक गोरे भी जा जाके तो राम राम कर रहे हैं और पता नहीं क्या कर रहे हैं, और इस तरह की चीजें, गुरु जी और वगैरह वगैरह वगैरह, और मंदिरों में जा रहे हैं और वो हिंदू मजहब की तरफ अट्रैक्ट हो रहे हैं। क्योंकि हिंदू पूरी दुनिया में वाहिद मजहब था जो सिर्फ हिंदुस्तान तक महदूद था। उसका कोई पूरी दुनिया में और कोई मुल्क ही नहीं था। जैसे मुसलमानों के 50 मुल्क हैं, ईसाइयों के 70 मुल्क हैं, मिसाल दे रहा हूं। तो हिंदू की जो एग्जिस्टेंस थी उसके लिए जरूरी था कि हिंदू जो है वो अपने मजहब को रखने के लिए, उसको दुनिया में उसको वो कायम रहने के लिए जरूरी था कि वो उसको फैलाए, उसको उससे लोग खाइफ ना हो। तो उसने क्या किया, अपनी जो उनकी मजहब की जो मिथ है और जो सेक्स और नाच गाना और ये चीजें, ये उनके मजहब का है। किया, चाहे अपने लिटरेचर से किया या जिस तरह से भी किया, अपने लेक्चर्स से किया और इंफॉर्मेशन से किया, उन्होंने इसको फैलाया। मगर उन लोगों ने अपने मजहब को इज्जत दिलवाई जिसका वजूद नहीं है, जिसका भगवान, जिनका भगवान इंसान था, राम, कृष्ण वगैरह जो भी है। तो मेरा मकसद सिर्फ कहने का ये है कि जिनका भगवान चोर हो, जो मक्खन चोरी करके खाता था, उसको उन्होंने ब्यूटीफाई, उसकी चोरी को ब्यूटीफाई कर दिया। ठीक हो गया, उसको ब्यूटीफाई करके बेच सकते हैं। जो लड़कियों का रसिया था बचपन से ही और गोपियों की सुरैया तोड़ा करता था और बड़ा होकर फिर औरतबाजी में रहा, उसकी उस चीज को इनोसेंस से जोड़ दिया। ठीक है, उसकी हर खराबी को, अपने मजहब के, अपने भगवान की हर खराबी को उन्होंने जो है ब्यूटीफाई कर दिया। उधर मुसलमानों को देखें, उन लोगों ने जो एक मजहब है, जो एक खुदा है या एक अल्लाह है, जिसको
کہ جس کے وجود کو یہ ثابت کرنے کی کوشش کرتا ہے، یا جس طرح سے جو طریقہ کار ہے، ایک وجود ہے اس کا مذہب کا، اور اس کا پیغمبر ہے، اس کا جو انسان ہے وہ خدا نہیں ہے، وہ پیغمبر ہے، وہ پیغام پر ہے۔ تو اس مذہب کو انہوں نے اتنا رسوا کیا ہے، اس کی دہشت گردیوں سے، اس کے بیچ میں ترمیمیں کر کے، اس کے بیچ میں اپنی مرضی کی حدیثیں شامل کر کے، اس کے بیچ میں اپنی مرضی کی من مانی نبی کریم کے بیان اپنی مرضی سے شامل کر کے، ٹھیک ہے، کنٹینیو۔ اور اس کے بعد اب حد ہی ہو گئی ہے کہ ہر کنجر، ہر رنڈی، ہر کنجر آدمی جو ہے، ہر غلاظت کا ڈھیر جو ہے، وہ اپنے آپ کو اتنی دلیری سے اپنے آپ کو حسین بولتا ہے، کوئی علی بولتا ہے، کوئی کچھ بولتا ہے، کوئی کچھ بولتا ہے۔ اس سے زیادہ اور ذلت اپنے مذہب کو کوئی دے نہیں سکتا۔ تم لوگ ایک ٹکے کا پرائم منسٹر، ایک وزیر ہوتا ہے، اس سے ملنے کے لیے جانا ہوتا ہے تو تم لوگ 6 دن پہلے جوتے چمکاتے ہو، اپنے کپڑے استری کرتے ہو اور سلیکٹ کرتے ہو کہ کون سا سوٹ پہنوں گا۔ تم لوگوں کی اوقات اتنی ہے، تم لوگ ٹکے ٹکے کی کرسیوں پہ بکنے والے لوگ ہو، ٹکے ٹکے کے لوگوں کی چائے کی پیالی پہ بکنے والے لوگ ہو۔ ایک بڑا عہدیدار تم کو چائے پہ بلا لے، تم لوگ جو ہے وہ ٹوئی کے بل کر کے چلے جاتے ہو۔ کیا امام حسین نے کبھی کوئی عہدہ لیا؟ کیا انہوں نے یزید سے کوئی عہدہ لیا، یا یزید کے کسی ساتھی سے کوئی عہدہ لیا، یا کوئی بھی ایسی چیز، یا علی نے یا کسی نے؟ خاص طور پہ جب ہم امام حسین کی بات کرتے ہیں یا نبی کریم کی بات کرتے ہیں کہ بڑے بڑے سورماؤں کے، کیا انہوں نے کبھی کسی کے ساتھ مصلحت یا سمجھوتا کیا، یا کسی کے ساتھ مثلاً ان کے سامنے جھکے؟ اور یہ لوگ جو ٹکے ٹکے کے لوگوں کے سامنے جھکنے والے لوگ اپنے آپ کو کس دلیری سے ان شخصیات کا کہتے ہیں کہ ہم ان کی نسبت سے ہیں، ہم ان کی طرح کے ہیں؟ کیا یہ گلے کٹوا سکتے ہیں؟ یہ لوگ تو 4 آنے پہ اور 4 پیسے کی سیٹوں پہ بکنے والے لوگ، اور یہ اپنے آپ کو کہتے ہیں ان کو کوئی مارتا بھی نہیں، میں بار بار کہتا ہوں ان کو کوئی مارتا بھی نہیں ہے، تو لوگ اپنے آپ کو نبی سے۔ بالکل ٹھیک کہہ رہے ہو، صحیح کہہ رہے ہو۔ تو میرا مطلب صرف کہنے کا یہ ہے کہ یہ جو میں نے ابھی مثال دی ہے کہ دیکھیں جو لوگ ہندو کی مثال دینا بہت ضروری تھا، جن کا مذہب بھی کوئی نہیں ہے، یہ ایک ریالٹی ہے، پتھر کا کوئی مذہب نہیں ہوتا، اور وہ اب اس سے بڑھ کے آسمان کی طرف دیکھنا شروع ہو گئے ہیں۔ یہ آج سے 30 سال پہلے ہم کی فلمیں دیکھ رہے ہیں، اگر کوئی ثبوت چاہیے کہ وہ کبھی بھی آسمان کی طرف دیکھ کے نہیں کہتے کہ اوپر بھگوان ہے، وہ میرے پتھر کو کہتے تھے۔ اب انہوں نے وقت کے ساتھ وہ چینج کیے، جیسے کہ وہ روس کے ساتھ انہوں نے جو تعلقات بنائے رکھے اور پاکستان کو پیستے رہے۔ اس کے بعد جب روس کا خاتمہ کیا، امریکہ کی گود میں چلے گئے، پاکستان وہاں سے بھی آؤٹ ہو گیا، روس سے بھی آؤٹ ہو گیا، جو پھر ہی کہتے ہیں جو بیٹھے ہوئے یہاں پر سیٹوں کے اوپر، یہ آج تک بیٹھے رہے ہیں، آج بھی بیٹھے ہیں، پہلے بیٹھے رہے ہیں، اور یہ لوگ کہیں کہ جی یہ ان کی سفارت کاریاں ہیں، ان لوگوں پاکستان کے لیے بہت کچھ، بڑے بردبار لوگ ہیں، بڑے کام کے لوگ ہیں۔ یہ لوگ 2 ٹکے کے نہیں تھے، نہ ہیں، اور نہ ہی آگے بھی کوئی امید کی جا سکتی ہے، یہ جس طرح سے پاکستان کو نچوڑا جا رہا ہے۔ تو میرا مقصد صرف کہنے کا یہ ہے کہ یہ چیزیں بہت ضروری تھی کرنے کی۔ مثال ہے ہاں، اب ایک چیز روٹی ہوگی کہ جو جیسے ہندو ہے، ہندو جب بھی کبھی دکھاتا ہے، فلم میں دکھاتا ہے نا، تو وہ یہ دکھاتا ہے کہ لڑکی مسلمان ہے اور لڑکا ہندو ہے، یعنی کہ لڑکے کے ہندو کے نطفے سے مسلمان کے نسل پیدا ہوگی، ٹھیک ہے۔ یہ کبھی کسی فلم میں نے دکھایا کہ لڑکا مسلمان ہو، لڑکی ہندو پہ عاشق ہو گئی، لڑکی اس کا عاشق ہو گئی ہے۔ یہ مطلب اس طرح سے یہ لوگ مینیپولیٹ کر رہے ہیں، اور اس طرح سے یہ لوگ جو انبلیویبل ہے، بالکل بالکل، مطلب کوئی بہت ہی کوئی دماغ سے فارغ عورت ہوگی، میں نے تو مسلمان عورت ایسی کوئی نہیں دیکھی جو کبھی کسی ہندو کے پیچھے پڑ گئی ہوگی، میں نے بڑا پسند ہے ہندو لڑکیاں، میں نے دیکھی مسلمان کے پیچھے پڑتی ہوئی، لیکن آج تک میں نے میری زندگی میں نے ایسے دیکھا۔ اور یہ وہاں پہ پکچر میں پورٹری کرتے ہیں اور ہندو لڑکوں کے لیے مسلمان لڑکیاں پکواتے ہیں، ایک ایک چیز وہاں کوئی مسلمان نہیں بولتا، وہاں کوئی شخص کو پروٹیسٹ نہیں کرتا۔ وہاں پہ پدماوتی کے اوپر وہ علاؤدین خلجی نے اس کو فخ کر لیا، تو اس کے اوپر جناب ہندوؤں کو چڑھ مچ گئی کہ جی وہ پدماوتی نے کس خلجی تو بڑا بدماش تھا، تو یہ تھا تو وہ تھا، تو اس کو کیسے فخ کر سکتا ہے؟ تو یہاں پہ تو انہوں نے پیش کرتے ہو کہ مسلمان لڑکی اور ہندو اس پہ چڑھ رہا ہے، یہ کیسے ممکن ہے؟ ثابت کرو، یہ تو کبھی ہوتا ہی نہیں ہے، مسلمان لڑکی کبھی نہیں ہوتی، تو وہ پیدائشی طور پہ جو ہے نا اس کی چاہے جتنی
ہوگی نا وہ اپنے مذہب سے ہٹتی نہیں ہے بہرحال. تو مقصد کہنے کا یہ اپنے مذہب کو پرچار کرنا اس کو کہتے ہیں، اور اس کو عزت دلانا. آج دنیا میں عزت مل رہی ہے ہندو کو اور دنیا میں ذلت مل رہی ہے مسلمان کو ان کی حرکتوں، ان کی باتوں کی وجہ سے. اور پاکستان تو ویسے ہی ذلیل ترین ہو چکا ہے. ان کا جو پرائم منسٹر ہو، چاہے پچھلا ہو، اگلا ہو، آگے آنے والا ہو، اس سے پہلے ہو، یا ابھی جو پر توڑ رہے ہیں وہ سب کے سب بے غیرت ہے. اور یہ لوگ جو ہیں یہ پاکستان سے مخلص نہیں ہیں. اور جو لوگ امریکن ایلیمنٹس، امریکن پلانٹڈ لوگوں کو ویلکم کرتے ہیں اور پاکستان کی قوم پہ ظلم کرتے ہیں، ان لوگوں کے اگر سلیبس میں ان کا نام شامل کر کے یا یہ کر کے کوئی کہہ رہا تھا میں کہتا ہے میں اس کو وزیر تعلیم بنا دوں گا جی، اس کے بعد وزیر خانہ بنا دوں گا. یہ وہ لوگ ہیں جو انٹرلنکڈ ہیں اور یہ انٹر کنیکٹڈ ہیں، یہ جو سامراجی اس سے جو پاکستان کے وہاں تک پہنچنا چاہتے ہیں. اور یہ پاکستان کو آج میں اور مالٹا کو اچھی طرح سے پاکستان کی قوم اپنے دماغ کھول کے سن لے. جس دن یہ لوگ کامیاب ہو گئے اس دن پاکستان ایتھوپیا سے بھی بدتر حالت میں چلا جائے گا، کیونکہ پھر پاکستان سب کسی کا نہ کوئی انٹرسٹ رہنا نہ ہوگا. اور ابھی بھی لوگ جو بات کر رہے ہیں کہ پاکستان توڑنے کی طرف جو سازش جا رہی ہے، وہ ابھی میں کس سے بات کر رہا تھا، انہوں نے کہا جی پاکستان کو توڑنے کی بات ہو رہی ہے اور جنگ بھی لگنے کی بات ہو رہی ہے وغیرہ وغیرہ، تو ہم بڑے بد دل ہیں. تو یہ پاکستان کو توڑنے کی طرف ہے. پاکستانی قوم آنکھیں کھولے. تیسری بات میں کہنا چاہتے ہیں ایجنسیز کو، یہ بلا لحاظ ہم اپنی بات کرتے ہیں پاکستان عوامی انقلاب موومنٹ پاور میں اگر آئی، کان کھول کے سارے سنیں، جو شخص پاکستان کے خلاف کھڑا ہوگا، چاہے وہ بلوچستان سے کھڑا ہوگا، چاہے وہ کہیں سے کھڑا ہوگا، وہ KPK سے کھڑا ہوگا، پنجاب سے کھڑا ہوگا، سندھ سے کھڑا ہوگا، جو شخص پاکستان کے خلاف نعرہ مارے گا اس کو مار دیا جائے گا. پاکستان سے بڑا کوئی نہیں ہے، اس ملک سے بڑا، اس سے ملک سے بڑی اہمیت کسی کی نہیں، اس کو مار دیا جائے گا. اگر سینکڑوں نکلیں گے سینکڑوں کو مار دیا جائے گا. اور یہ کام آج ایجنسیوں کو کرنا ہوگا، بجائے نوٹ لے کر تم جاتے ہو پاکستان کے خلاف کام کرنے والوں کو نوٹ دیتے ہو. شرم آنی چاہیے ISI کو، دیگر ایجنسیوں کو، ان میں جو لوگ بیٹھے ہوئے ہیں، اور حمید کوئی جیسے اور پاشے جیسے دوسرے گھٹیا لوگ جن کو ہم بار بار کہتے ہیں کہ یہ لوگ جنرل بننے کے لائق نہیں تھے، جن کا ویژن نہیں تھا دلوں کا، وہ ہیرو بنے. آخر میں ایک بات کہنا چاہتا ہوں، بہت باتیں لیکن پھر ہم کریں گے، کہ جو قومیں غلط لوگوں کو اپنا ہیرو بناتی ہیں اور اصل ہیرو کو، جو ہیرو ہوتے ہیں، ان کو درگزر کرتی ہیں، وہ قومیں مٹ جاتی ہیں، وہ قومیں مٹ جاتی ہیں اور مٹ جاتی ہیں. بس وہی اتنا کہنا تھا بھائی جی. میرا خیال ہے کہ تمام باتیں آپ نے کر دی ہیں جو ہمارے بیچ میں ہوئی تھیں، اور یہاں پہ لوگ ڈائریکٹ دیکھ رہے ہیں، انہوں نے دیکھا ہے، اور جو ہوش مند لوگ ہیں اگر وہ اس بات کو سمجھ لیں گے تو اچھی بات ہے. اور پاکستان کی یاد آ گیا، میں نے پہنچ گیا تھا. ایک چیز ہے بھائی، یہ جو میں دیکھ رہا ہوں جرا کی میں بات چیت سن رہا ہوں، کسی ایک جرنلسٹ سے بات چیت کر رہا ہے، تو اس سے سوال کیا تو جنرل سے کہتا ہے نو سر دس از ان دس وے، دس از نو سر، نو سر، سر بول رہا اس کو. ٹھیک ہے، تم ایک پریزیڈنٹ ہو بلڈی وال، تم ایک نکھید پریزیڈنٹ ہو، تم ایک نالائق جنرل ہو، تمہیں جنرل بننے کا حق نہیں تھا، تمہیں تو صوبیدار میجر سے اوپر نہیں آنا چاہیے تھا. بلڈی وال 2.5 فٹا، تم جا کے پاکستان کا جنازہ نکالنے کے صدر بن گئے منافقت سے، اور پھر بیٹھ کے تم ایک جرنلسٹ کو سر بول رہے ہو. اور میں بھی اس کو اکثر لوگوں کی باتیں سنتا ہوں، یہ جو وزراء اور دوسرے تیسرے ایون پرائم منسٹر اور یہ شیخ رشیدہ سر بول رہے ہوتے ہیں. ایک سامنے بیٹھے ہوئے جرنلسٹ کو تم سر بول رہے ہو. سر کا لفظ مطلب ہے کہ ایک تماشا بنا کے رکھ دیا ہے کہ آپ یو کین ناٹ سے سر ٹو اے پرسن ہو ڈزنٹ ڈیزرو دیٹ. اگر جرنلسٹ ہے اس کی اپنی عزت ہے نو ڈاؤٹ، لیکن سر نہیں ہے، اس کا نام لو، نام لے کے بات کرو. مگر سر نہیں سر جی، you are sitting on a position where you have to reply and somebody is questioning you and you are saying سر نہیں، ایسی بات. سر کا ایک لفظ کی اتنی بے حرمتی ہوئی ہے پاکستان کے بیچ میں کہ آپ سوچ سکتے بھائی جی. تو یہ جو میں خاص طور پہ کہنا چاہتا کہ یہ جو سر کرتے ہیں نا، جو لوگ ڈیزرو نہیں کرتے، ہر آدمی کو اس کی جگہ پہ رکھو، اس کی اوقات پہ رکھو، اس کی جگہ پہ، اس کی اگر وہ جرنلسٹ ہے اس کی جگہ پہ رکھو، اس کو عزت دو. مگر سر نہیں ہے. اگر کوئی اور بندہ ہے، اگر وہ سر نہیں ہے اور اس کی کوئی جگہ ہے، اس کو عزت دو، اس کا نام لے کے بات کرو، مگر اس کو سر مت بولو. اسی طرح اگر تم پرائم منسٹر کے عہدے پہ بیٹھے ہوئے ہو یا
के सरबराह हो, तुम एक 2 टके के जर्नलिस्ट को सर कह के बात करते हो, तो तुमसे बड़ा गरीब आदमी कोई नहीं होगा, ये नालायक कोई नहीं होगा। तो ये लोग अपनी औकात से भाई ये निकलते नहीं है, यानी अपनी जात से। जब ये एक सीट मिलती है, जब इंसान प्रेसिडेंट बनता है, तो उसके अंदर एक एतमाद आता है कि मैं 22 करोड़ आदमियों का सामने लीडर हूं, मैं उनको रिप्रेजेंट कर रहा हूं। मगर ये अपनी उस कमाईगी में, अपनी एहसास कमतरी में, अपनी महरूमी में, जो इनका कॉम्प्लेक्सेस होते हैं, उनकी शख्सियत के, उनके रुए में, इनके ब्लड में, इनके खून में रिंग रहे होते हैं, ये उससे नहीं निकल पाते, क्योंकि ये हकदार नहीं होते जिस पोजीशन में बैठे होते हैं। तो फिर ये झुक झुक के चलते हैं और टके टके के बंदे को सर बोलते हैं, और फिर जो है इन लोगों में तुम तराक नहीं होता, वगैरह वगैरह। तो मेरा मुसलसल कहने का ये बहुत जरूरी बात थी, मैं हमेशा नोट करता था कि सर का लफ्ज पाकिस्तान में जितना रेप हुआ है, मैं नहीं समझता ये जो है इन लोगों बेगैरतों को, क्योंकि नालायक है ना, अनपढ़ और महरूम और कॉम्प्लेक्स्ड, दे ओनली कॉल पीपल सर, दोज हु डजंट डिजर्व टू बी सर कॉल्ड इट सर, दैट्स इट। ठीक है, आपकी बात सही है, बहुत अच्छी बात की है, और मेरा ख्याल है कि बहुत दुनिया ने देखा है इसको, और जो अक्लमंद और शऊर वाले हैं वो इस बात को समझेंगे। रही बात एजेंसियों की, तो जैसे आपने एजेंसियों की बात की है कि एजेंसियों को होश की अकल लेना जो है, नाखुन लेने चाहिए, और ये जो पाकिस्तान की बर्बादी हो रही है, और पाकिस्तान के अंदर जो गरीब गुरबा लोग जो जिस वक्त तबाही के अंदर है, और पाकिस्तान की हालत है इस वक्त, वो बहुत क्रिटिकल है, बहुत ज़्यादा क्रिटिकल है। तो ये जो है इन लोगों को सोच समझ के काम करना चाहिए। लेकिन पाकिस्तान अवामी इन्क़िलाब मूवमेंट पाएं, जैसे आपने कहा है कि हम जो है जमाल टाको और आगा हसन सैयद पाकिस्तान अवामी इन्क़िलाब मूवमेंट पाएं, हमारे सामने किसी का कोई लिहाज नहीं, हम किसी का कोई लिहाज नहीं करते और किसी से डरते नहीं हैं। और पाकिस्तान के लिए जो है उसके ख़िलाफ़ कोई बात करेगा, पाकिस्तान के ख़िलाफ़ कोई किसी किस्म का भी हो, चाहे वो छोटे से छोटा हो, बड़े से बड़ा हो, एजेंसियों में हो, फौज में हो, क्या कहते हैं ब्यूरोक्रेसी में हो, ब्यूरोक्रेट्स के अंदर हो, जहाँ मर्जी हो, जो भी बात करेगा, हमारे दौर में हम उन लोगों को जो है कि तहस नहस करेंगे और करके रहेंगे जब तक हमारी सांस में सांस है। पाकिस्तान अगर टूटा तो इसके जिम्मेवार, पाकिस्तान के अंदर जो है तबाही आई तो इसके जिम्मेवार पाकिस्तान की एजेंसियाँ, पाकिस्तान की फ़ौज, पाकिस्तान के ब्यूरोक्रेट्स, पाकिस्तान के मीडिया, पाकिस्तान के उलमा, पाकिस्तान के सब वो लोग हैं जो कि बद किरदार और बद लोग हैं। इनकी अगर पाकिस्तान को कोई आज तक उसकी बर्बादी हुई और आगे भी अगर कोई बर्बादी होगी और पाकिस्तान पे कोई नुकसान होगा तो ये उसके जिम्मेवार होंगे, क्योंकि हम जो है यहाँ पे बैठे हुए ये चीज़ें बर्दाश्त नहीं कर सकते जो ये लोग कर रहे हैं। इसलिए पाकिस्तान अवामी इन्क़िलाब मूवमेंट पाएं, ये लोग सुन लें अच्छी तरीके से, अच्छी तरीके से सुन लें। पाकिस्तान अवामी इन्क़िलाब मूवमेंट पाएं के अंदर वही लोग एंटर होंगे जो कि बिल्कुल साफ सुथरे, बिल्कुल नीट क्लीन होंगे। और पाकिस्तान अवामी इन्क़िलाब मूवमेंट पाएं जो है उसका एक ही मकसद है, पाकिस्तान को बचाना और पाकिस्तान की पब्लिक को रिलीफ देना, पाकिस्तान के लोगों को सुकून देना, 22 करोड़ लोगों को रिलीफ देना और उनका ख्याल करना, और पाकिस्तान को जो है तरक्की देना, टेक्नोलॉजी में हर चीज़ में उसको आगे लेके जाना, उस पर दिन रात काम करना और उसके ऊपर जो है पाकिस्तान को स्टैंड देना। ये पाकिस्तान अवामी इन्क़िलाब मूवमेंट पाएं, जमाल टाको और आगा हसन सैयद का जो है ये हमारा मिशन है। और इसमें जो भी हमारा साथ देगा वो क्या कहना चाहिए उसको, वो आफरीन है। और हम लोग जो है इसके लिए आखिरी दम तक लड़ते रहेंगे जब तक कि हमारी सांसें हमारे साथ चल रही हैं। हम पाकिस्तान के बारे में ऐसे ही फाइट करते रहेंगे। ठीक है हसन? मैं यहाँ पे एंड में बॉटम लाइन देना चाहता हूँ भाई जी। बात यह है, मैं आगा हसन सैयद जर्मनी से और जमाल टाको फ्रांस से पाकिस्तान की एजेंसियों को खबरदार करते हैं। मैं लफ्ज यूज करता हूँ, खबरदार करते हैं हम उन पाकिस्तान की एजेंसियों को जिसके करता धरता शराबों में लुढ़कते रहते हैं, औरतों पे चढ़ते रहते हैं, रुपए पैसे का खोर्द बोर्द जो बेताशा एजेंसी को पास पैसा होता है उसके साथ याशिया करते हैं और गलत लोगों तक पैसे पहुंचाते हैं। और पाकिस्तान अमीन से अपनी बंगले और कोठियां खड़ी करते हैं और याशियों में मगन है। हम उनको खबरदार करते हैं कि पाकिस्तान कि किसी कोने से पाकिस्तान की आजादी के, ये फौज के लिए भी हम कहते हैं, हम फौज को काफ अल्फाज में कहते हैं कि ये तीर और तलवारें लगा के कंधों के ऊपर चूतड़ मत मटकाओ। मेडल पाकिस्तान के किसी कोने से पाकिस्तान की बर्बादी या उसकी तबाही या उसके अगेंस्ट या उससे आजादी की बात जो उठाए
اس کو بلا لحاظ کسی سیاسی مصلحت کے بنا، کسی جمہوری فکنگ سسٹم کے بنا، اس سے ڈرے بنا اپنا فرض ادا کرو، ان لوگوں کو غائب کرو، ان لوگوں کو اٹھاؤ، ان لوگوں کو مار دو، ان کو دفنا دو۔ اگر یہ نہیں کرو گے، آج بلوچستان میں ان کی جو حرام زدگی وہ پھیل رہی ہے، اسی طرح جو ہے کے پی کے میں پھیل رہی ہے، اس طرح جو ہے وہ آپ کے جو شمالی علاقے ہیں وہاں پھیل رہی ہے، جو ہے ایم کیو ایم کا جو ہے وہ وہاں پر بیٹھ کے، اور ایم کیو ایم کے پارٹیاں جو کچھ کر رہی ہیں، اس طرح سے جیو سندھ والے کر رہے ہیں۔ ہر بندے ان کے، اگر تم لوگ بندے نہیں مار سکتے، ان کے سربراہوں کو اٹھاؤ اور ان کو غائب کرو، ان کو مرواؤ۔ تم لوگوں نے کوئی کام نہیں کیا۔ میں آج جمال ٹھاکر آغا حسن واج کال فارم کہتے ہیں، تم لوگوں کی وجہ سے پاکستان اس حال کو پہنچا ہے۔ پاکستان کی بلادی ایجنسیز اس بات کو سنیں کہ ان کی وجہ سے یہ لوگوں نے پر نکالے ہیں، یہ لوگ جھنڈے جلا رہے ہیں پاکستان کے اور پاکستان کی سرزمین کے اندر، اور یہ تماشا دیکھ رہے ہیں۔ ان کے عذر ختم نہیں ہوتے، ان کے معروضات ختم نہیں ہوتے، ان لوگوں کے بہانے اور ایکسکیوز ختم نہیں ہوتے۔ اس وقت ضرورت ہے کہ ایکشن لو، اور اگر کوئی بھی اس ایکشن کے خلاف بولتا ہے اس کو ڈالو، اڑا دو اگر جی اٹھا لو، اور اس کے بعد دیکھو کس طرح لوگ اپنی اس کے اوپر آتے ہیں۔ ایک جیسے تم لوگ کراچی میں دوسری پارٹیوں کے ساتھ جو پاکستان کے خلاف ہے، نہیں تو بہت دیر ہو جائے گی۔ نہیں تو تم جیسوں کے پاس ملالا پلانٹ ہوں گی اور تم لوگوں کا داستان بھی نہ ہوگی داستانوں میں۔ یہ ہماری وارننگ ہے۔ نہیں تو اگر تم لوگوں سے نہیں ہوتا تو پھر ہمارے ہاتھ میں دو، وہ ہم کر کے بتائیں گے کہ کیسے جو ہے پاکستان میں آواز اٹھانے والے ہیں پاکستان کے خلاف، دن رات ایک کر کے۔ یہ کیا دیں گے ہمارے ہاتھ میں؟ قدرت دے گی، آپ دیکھتے جائیں، کیونکہ جب نکھٹ اور نکھٹو اور ملک کی عزت پہ حرف آنے لگتا ہے، پھر قدرت وقت لاتی ہے، وہ اس چیز کے انسان میں یہ وقت دے گا، اور یہ وقت سب کچھ یہ دنیا دیکھے گی جو ہم نے کہا ہم کر کے دکھائیں گے، اور تو جنسیت تک کو چینج کر دیں گے، اور وہ بہت کریں گے۔ بہرحال ابھی ہم یہاں بولتے نہیں ہیں، لیکن آپ کی والی بات کہ یہ کیا دیں گے بھائی جی ہمیں، آپ دیکھیے گا اگر اس ملک اور قوم کی، جو میں اور آپ ہمیشہ بات کرتے ہیں، اگر اس کی بھلائی چاہیے، اس کو نہیں ٹوٹنا، تو پاور ہمارے ہاتھ میں آئے گی، اور ہم وہ سب کریں گے جو رہتی دنیا تک لوگ یاد کریں گے، اور پاکستان دوبارہ کھڑا ہو جائے گا، باقی نیا پاکستان بنے گا۔ بالکل۔ اوکے اسم، ٹیک کیئر۔ اوکے، دیٹس انف آئی تھنک۔ اس کے بعد ابھی کوئی بات کرنے والی بات نہیں ہے، سی ہو گئے پھر دوبارہ نعرہ مار دیتے ہیں، جمال ٹھاکر زندہ باد، پاکستان پائند آباد، پاکستان عوامی انقلاب موومنٹ، یاد رکھے، زندہ و پائند آباد، ہم آئیں گے ایک دن۔ تھینک یو بھائی جی، تھینک یو، ٹیک کیئر۔ میں آپ سے بعد میں بات کرتا ہوں، ٹھیک ہے؟ اوکے، آل دا بیسٹ۔ تم لوگوں نے سب کچھ سن لیا ہے اور اچھی طریقے سے سن لیا ہے، اس کو کان کھول کے اور اس کو اپنے دماغ میں بٹھاؤ جو ہم نے باتیں کہی ہیں۔ یہ ہماری جو ڈسکشن ہوتی ہیں لائیو لانے سے پہلے ہم اس کے اوپر باقاعدہ کام کرتے ہیں، اس کے بعد اس کو لائیو لے کے آتے ہیں، اور ان چیزوں کو اچھی طریقے سے سمجھو، جو ہم نے کہا ہے اس کو سمجھ جاؤ، ابھی بھی پاکستانیوں سمجھ جاؤ، یہ وہ وقت نہ آ جائے کہ پھر جو ہے تم لوگ پچھتاؤ، ٹھیک ہے؟ تو میں ہوں جمال ٹھاکر، چیئرمین پاکستان عوامی انقلاب پائم، اور جو بات کر رہے تھے وہ پریزیڈنٹ آغا حسن سید، پاکستان عوامی انقلاب پائم۔ تو جسٹ لسن اینڈ لسن اینڈ لسن اگین اینڈ اگین، اور ریئلائز کرو کہ what's going to happen and what's going to happening in Pakistan. Okay, we are the person going to save the Pakistan, not another one. Pakistan Awami Inqilab Payam, Zindabad, Paindabad. Assalamu alaikum.